السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر وکی کا چینل۔ میرا نام ہے وقار۔ ہم آپ کے لیے بڑی اچھی اچھی ویڈیوز اور انفارمیٹیو ویڈیوز لے کر آتے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے، امریکہ میں جو ہے وہ ایک گلوکارہ ہے جس کا نام ہے جینیفر گراؤٹ۔ اس نے جو ہے وہ اسلام قبول کر لیا ہے۔ اس نے 2013 میں جو ہے وہ اسلام قبول کیا۔ اب اس نے گانا چھوڑ کر جو ہے وہ قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی ہے۔ گلوکارہ کا کہنا ہے کہ جب اس نے جو ہے سورہ بقرہ کی 2 آیات کی تلاوت کی تو سب لوگ جو ہے وہ اس کی تلاوت سن کر حیران رہ گئے، اور موراکو کی جو ایک ورلڈ نیوز رپورٹ کے مطابق جو ہے جب اس نے آیت الکرسی کی تلاوت کی تو اس کی آواز سن کر سب دنیا جو ہے وہ حیران رہ گئی۔ اس نے جو ہے وہ جینیفر گراؤٹ نے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بھی اپنا ٹویٹ کیا ہے، جس میں اس نے کہا ہے کہ میں نے اسلام جو ہے وہ 2013 میں جو ہے وہ قبول کر لیا تھا موراکو کے اندر۔ اس کی جو ویڈیو ہے وہ انٹرنیٹ پر بہت وائرل ہوئی جب اس نے جو ہے وہ تلاوت کی۔ تو جو ہے یہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو دکھاتا رہتا ہے کہ بڑے بڑے اچھے لوگ جو ہے وہ امریکہ جیسے بے حیائی کے ملک میں بھی جو ہے وہ لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، اور لوگ جو ہے وہ اس کی تلاوت سن کر جو ہے وہ بڑے اس سے متاثر ہوئے ہیں، اور جو ہے پاکستان میں بھی جو ہے وہ مختلف جو ہے ویب پورٹلز پر جو ہے اس کے بارے میں جو ہے وہ بتایا گیا ہے جینیفر گراؤٹ کے بارے میں۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی اچھی اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو مل سکیں۔ گڈ بائے، اللہ حافظ۔